امریکہ میں سولر فارمز کی تعمیر کے غیر متوقع چیلنج کے درمیان کمپنیوں نے نئی ٹیکنالوجی کا رخ کیا ہے، سیکھنے کا ایک موڑ ہے۔ کمپنیوں نے شمسی توانائی کی بڑھتی ہوئی طلب کو برقرار رکھنے کے لیے جدید طریقے تلاش کیے ہیں۔ بڑے شمسی فارموں کی تعمیر کے تیز، آسان اور سستے طریقے تلاش کیے ہیں۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق روبوٹ شمسی فارموں کی تعمیر کے طریقہ کار کو تبدیل کریں گے۔ اس جدت ترازی کا محرک شمسی فارمز کی تعمیر کے لیے تیار اور قابل کارکنوں کی کمی ہے، جس کی تفصیل فوربز نے دی ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ تمام ویڈیو مل سکے۔ شکریہ۔